अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नए प्रोग्राम के साथ आपका होस्ट असद है। आज मेरी मेहमान शख्सियत एक नहीं दो शोबों में इंतहाई कामयाबी के साथ का सफ़र करने के लिए है। इमरान अहमद साहब आज मेरे मेहमान हैं। अदाकारी हो या कारोबार, दोनों शोबों में कामयाब पहचाने जाते हैं। बहुत मरूफ शख्सियत के हामिल हैं। अस्सलाम वालेकुम इमरान अहमद साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह साहब, आप कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। और जैसा कि आप देख रहे हैं कि बहुत नहीं दबाव का शिकार पिछले 4 माह से हुए हैं। और कोरोना की वजह से पहले तो मुकम्मल लॉकडाउन रहा, फिर आहिस्ता आहिस्ता लॉकडाउन वो ज़रा हुई और आपको कारोबार की इजाज़त हो गई। लेकिन शोबिज़ की सरगर्मियाँ बिल्कुल महदूद है, बल्कि ना होने के बराबर हैं। तो आप इन हालात में किस तरह सर्वाइव कर रहे हैं और कैसी आपकी कैफियत है, वो ज़रा मरना। बात ये है हसन साहब, ये तो आपने की रख को छेड़ दिया है। इसमें ये प्रॉब्लम 22 में से कम अज़ कम 21-21 करोड़ आवाम की है जो आप बात कर रहे हैं। तो कोई भी शोबा हो, चाहे वो कारोबार है, इंडस्ट्री है, जो बिजनेस है, शोबा को सब स्टार्टअप हुआ है, रुका हुआ है। तो कोरोना के आने से पहले जैसे आप समझें कि ट्रेन जब उस पर पहुँचती है अपने स्टेशन के पास, तो आहिस्ता आहिस्ता वो रुकती है, वो छुप करके चलती है और बहुत आहिस्ता होती है ना। तो पाकिस्तान की इकॉनमी कोरोना के आने से पहले ही जो है ना वो उसी जवाल का शिकार थी। लेकिन कोरोना ने आके इस पर बिल्कुल वो एक डेड लॉक लगा दिया और वहाँ पे आके ये फिर इकॉनमी रुके। प्रॉब्लम ये हुई पहले ही ये वो जैसे सबके जो चल रही थी इकॉनमी, तो सोने पे सुहागा कोरोना आ गया। चले हमारी हुकूमत को भी ब्रीथिंग स्पेस मिल गई ये कहने की कि कोरोना की वजह से इकॉनमी का ये हाल हुआ है। हालांकि जो कारोबार करने वाले हैं, जो प्रैक्टिकल लोग हैं, वो बेचारे पहले से बड़े परेशान हैं। हमारी हुकूमत की पॉलिसीज़ ऐसी हैं कि पता नहीं वो हमारे लिए तो है नहीं, किसी और प्लैनेट के लिए पॉलिसी प्राइम मिनिस्टर साहब और उनकी टीम बनाते हैं। इस आवाम के लिए तो वो नहीं नज़र आती कि वो अगर आपको किसी चीज़ का रिज़ल्ट नहीं मिलता तो उसका फिर फ़ायदा कोई नहीं है। आप सारा साल आप मेहनत करते हैं। एक बच्चे ने सारा साल मेहनत की, उसने कहा कि मैंने बहुत मेहनत की, मैंने इतने घंटे पढ़ा, आखिर में पता चले 5 पेपर में उसकी कंपार्ट आ गई है, उस मेहनत का क्या फ़ायदा। तो ये मिनिस्टर्स की और प्राइम मिनिस्टर साहब की मेहनत का क्या फ़ायदा कि अगर कौम ही रुड़ गई, बर्बाद हो गई। सारे काम बंद कर दिए इन्होंने। इस वक्त कोई भी काम, कोई ऐसा काम नहीं है। हाँ, जो हुकूमत के मिनिस्टर्स हैं, जैसे चीनी का कारोबार है वो बहुत अच्छा चल रहा है, आटे का कारोबार है बहुत अच्छा चल रहा है, पेट्रोल का जो कारोबार है वो बहुत अच्छा चल रहा है। ये सारे वो कारोबार हैं जो कि माशाल्लाह अंडर द शेल्टर ऑफ प्राइम मिनिस्टर साहब परवान चढ़ रहे हैं। जो इन कारोबार से मुंसलिक हैं उनका कारोबार बहुत अच्छा चल रहा है। ये पूरे परसेंट लोग हैं, वो मेरे ख्याल पॉइंटों में परसेंटेज होगी जो सारे मुल्क का पैसा हड़प कर गए, समझ लें समुंदर का पानी पी गए। अच्छा, ये तो आपने बहुत खूब निशानदेही की। आटा, चीनी, पेट्रोल और इन कारोबारों की जो तरक्की है, लेकिन ये इस हद तक महंगे हो गए हैं और ये अशिया जो रोज़मर्रा की ज़रूरत है ये महंगी हो गई हैं कि गरीब आदमी के लिए आज नहीं तो कल ये ख्वाब की सूरत इख्तियार करने के पोजीशन में आ गए। तो आप क्या समझते हैं कि ये इस महंगाई से क्या नुकसान है? देखें, बात पता क्या है, इस महंगाई से सबसे ज़्यादा जो नुकसान हुआ है ना वो हुआ है जो आपकी 80% पॉपुलेशन है, यानी जो आपका मीडियोकर है ना, जिसे आप एक एवरेज पर्सन कहते हैं, तो मेन तो वो है जो इस मुल्क में ज़्यादा तादाद है। बाकी 10% वो है जो एलीट क्लास है, उन्हें किसी भी हालात हो जाए, कोई भी हालात हो, उन्हें फ़र्क नहीं पड़ता, वो सर्वाइव करते हैं, वो इंजॉय करते हैं। और बाकी जो 10% है उन्हें भी फ़र्क नहीं पड़ता, वो मांग के गुजारा कर लेते हैं, जिस तरह हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब भी मांग लेते हैं, इसी तरह वो भी मांग लेते हैं कि भाई वो
مجھے دیں ان کا گزارا مشکل ہو جاتا ہے. اصل تو وہ جو وائٹ کالر لوگ ہیں نا، جسے آپ کہتے ہیں سفید پوش، وہ تو کسی سے اپنے دکھ کا اظہار بھی نہیں کر سکتے، بتا بھی نہیں سکتے کسی کو کہ بھی وٹ از گوئنگ آن، واٹ از ہیپننگ ود دیٹ، تو کسی کو کچھ نہیں کہہ سکتے نا. تو وہ اکثر وہ پریشان ہوئے ہیں اس عرصے میں جو موت کے لمحات ہیں وہ ان کے لیے آئے ہیں. وہ تو ان کو تو نہیں، آپ تو جو باہر کے والوں میں بیٹھے ہیں ان سے پوچھیں گے، وہ تو کہیں گے سب اچھا ہے، بہت اچھا ہے، کیونکہ انہوں نے کبھی اس لیول پہ آ کے حالات نہ دیکھے ہیں نہ انہیں پتہ ہے. کیونکہ اس لیول پہ تو عام آدمی کے لیے جانا تو بہت مشکل ہے نا. وہ تو وہی جاتا ہے جو کروڑوں لگا سکتا ہے، پھر وہ کروڑوں کماتے ہیں اور چل رہا ہے سلسلہ سارا. اللہ اللہ خیر چل رہا، سب کے ساتھ ٹھیک ہے، وہ خوش ہیں، بہت بہت اچھا جا رہا ہے. ہم نے ماننا تو ہے نہیں، بس ایسے ہی ہے. زندگی اسی طرح گزر رہی ہے، سب کی پریشانی میں گزر رہی ہے ایسے ہی. اچھا عمران احمد صاحب، یہ بتائیے حکومت نے چھوٹے فنکاروں کے لیے کرونا فنڈ کا اعلان کیا اور پھر وہ 1300 کچھ فنکاروں کو وہ فنڈ ملا بھی 20-20 ہزار. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ 4 مہینے کا مداوع ہے؟ دیکھیں میرا کچھ اور اوپینین ہے. بات پتہ کیا ہے، جو کر کے کھانے والا بندہ ہے نا، اس کو آپ بھکاری مت بنائیے. اصل وہ اپنے کما کے اگر وہ 20,000 یا 5,000 بھی کما لیتا ہے نا، تو وہ اس کے لیے بڑی محنت ہے. خان صاحب کا مسئلہ یہ ہے کہ خان صاحب کیونکہ شروع سے بیگر ہیں، وہ شروع سے چندہ اکٹھا کرنے والے ہیں. انہوں نے ساری قوم کو اس طرف لگا دیا، میں اسے 20,000 دے دوں گا، میں 10,000 دے دوں گا تو اس کا وہ گزارا ہو جائے گا. نہیں، یہ بات نہیں ہے. آپ کاروبار کے حالات بہتر کیجیے، آپ سرکمسٹانسز یہاں بہتر کیجیے تاکہ لوگ کما کے جو کھائیں گے وہی ان کی عزت نفس بڑھائے گا. یہ نہیں کہ حکومت نے 20,000 دے دیا، 15 ہم نے ان کو پیسے دیے، ہم نے ان پہ بڑا احسان کیا. بھائی یہ احسان مت کرو. ان کے لیے کاروبار کے جو وسائل ہیں، جو طریقے ہیں، ان کا کاروبار کھولو. یہاں دیکھیں سمجھ تو آتی نہیں ہے. آدھا کر آدھا بٹیر، یہ علاقہ لاک ڈاؤن ہے، یہ علاقہ بند ہے. میں نہیں سمجھتا اگر میرے جیسا ناقص العقل آدمی بھی یہ ایک ذہن میں بات کرتا ہے کہ جب یہ پینڈیمک پھیل رہا تھا اس وقت اگر خان صاحب کرفیو لگا دیتے، 15-20 دنوں کا کمپلیٹلی لاک ڈاؤن کر دیتے، تو یہ تو وہیں پہ چیز دب جاتی نا. اور دوسرا بات یہ جو آپ نے انٹیک کیا اس سارے اس کو پینڈیمک کو، آپ اپنے بارڈرز پہ وہاں پہ آپ ریسٹرکشن لگا دیتے، آپ وہاں پہ انہیں بند کر دیتے، اسکریننگ چیک کر کے ان کو آنے دیتے، تو یہ یہاں کی پروڈکٹ تو ہے ہی نہیں. یہ تو خود یہ مانتے ہیں کہ یہ امپورٹ ہوا ہے نا، یہاں سے تو نہیں نکلا. کنٹرول کیا جا سکتا تھا، لیکن نالائکی، ہٹ گرمی اور ایک کا جو ہے نا وہ نظر آیا. نہیں جی میں نے یہ نہیں کرنا، میں نے قوم کو نہیں مارنا، میں نے قوم کو بھوکا نہیں کھائی. قوم کو تو آپ نے مورلی بھی مار دیا اور بھوک سے بھی مار دیا. آپ نے تو برباد کر دیا قوم کو پکڑ کے. اس وقت 15-20 دن کا آپ نے کرفیو لگایا ہوتا، ایک سسٹم چل رہا تھا نا، تو اتنا لوگوں میں ضرور ہوتا ہے کہ جسے کہتے ہیں پنجابی میں ساتھ ہوتے ہیں کہ کچھ دن ان کے گزر جاتے ہیں. تو اس وقت گزر بھی جانے تھے، پتہ بھی نہیں، یہ 15 دن میں اس نے جو کرنا ہے اس نے کر لینا ہے. اس کے بعد تو یہ ختم ہو جانا تھا. انشاءاللہ امید تو یہ تھی کہ ختم ہو جاتا، لیکن بات یہ ہے کہ انہوں نے اس کو نہ لاک ڈاؤن کیا نہ ہی اس کو کھولا. اب ہم نہ آدھا تیتر ہے آدھا بٹیر ہے، آگے کھائی ہے پیچھے شیر ہے، یا شیر کے ہاتھوں مریں گے یا کھائی میں گرنے سے مریں گے. کھائی یا بھوک سے مرو گے یا کرونا سے مرو گے. یہ ہو اچھا یہ بتائیے کہ بہت سینئر ادارہ ملاقات ہے، تو میں نے کہا میری زندگی میں یہ بھی گزارا تھا، میرے بہت اچھے گزرے اور میں نے ساری عمر جو ہے بہت اچھا جو ہے کام کیا، اور میں نے کبھی کسی کو کچھ نہیں مانگا. لیکن 4 مہینے میں تمام جمع پونجی میری خرچ ہو گئی اور مجھے بھی اس لائن میں کھڑا ہو کر راشن لینا پڑ گیا. تو یہ کتنا کردناک جو ہے مرحلہ تھا اس کے لیے، اور باقاعدہ رونے کی اس کی سچویشن تھی. دیکھیں یہ جو اب آپ نے یہ جو میں نے
آپ کے انٹرویو کے پہلے حصے میں جو میں بات کر رہا تھا نا کہ آپ نے اس کی مثال دی. میں نے آپ کو ابھی یہ بتایا ہے آپ کو وہ سفید پوش لوگ ہیں نا ان کے لیے کسی سے مانگنا یا ان کے لیے کسی سے مدد دینا وہ ویسے ہی موت ہے, وہ ویسے ہی مر جاتے ہیں. لیکن اس حکومت کو یہ بات کبھی سمجھ نہیں آئے گی کہ مانگنے سے جو ہے نا وہ کام کر کے کمانا بہتر ہے. تو یہ تو انہوں نے اب کر دیا, اب آگے یہ مہربانی کر کے کرتے جو انہوں نے دیکھیں میری بات سنیں, سانپ نکل جائے تو لکڑی کو کبھی بھی نہیں نہ چاہیے اس کا فائدہ کوئی ہوتا. انہوں نے تو جو کرنا تھا انہوں نے کر دیا, اور اس کا نقصان اس ملک کی اکانومی کو اتنا زیادہ ہوا ہے کہ یہ میں مائی اوپینین کہ یہ ارریپیئریبل لاس ہے جو پاکستان کی اکانومی کو ہو گیا ہے. اس میں بہت پتہ نہیں اب کتنا ٹائم لگے گا اس کو دوبارہ کیوں ہوتے ہوئے مجھے نہیں نظر آتا باہر لگے گا. ابھی تو آپ کے توسط سے اگر کوئی میری بات سن رہا ہے تو ابھی تو یہ ہے کہ سارے کاروبار پراپر تحریر کے ساتھ کھول دینے چاہیے تاکہ لوگ آہستہ آہستہ اس کی وہ ریکوری کی طرف آئیں گے اور معاملہ جو ہے نا شاید پھر سے چلنے شروع ہو جائے. نہیں, انڈیا میں بہت زیادہ کرنا ہے, بہت زیادہ, ہم سے بہت وہ لوگ پریشان ہیں. تو میں نے انڈیا کے ایک جو دوست ہیں ہمارے ان سے فون پہ بات کی تو انہوں نے مجھے یہ بتایا کہ جناب یہاں اتنا خوفناک مرحلہ ہے جنہوں کا, لیکن تمام کاروبار پرانے ٹائمنگس پر وہ انڈیا تو 9 بجے جو ہے وہ قانون تمام کاروبار کام دے رہے ہیں, جبکہ ہم لوگوں کے لیے ایسا اصول بنایا گیا تھا. ورلڈ وائڈ کاروبار جو ہے 8 اور 9 ان کی ٹائمنگ ہے, اور اس ٹائمنگ کا جو میرے لیے بات آئی کہ 8 بجے اس لیے ٹائمنگ رکھی گئی تھی کہ انسان کی سوشل لائف ڈسٹرب نہ ہو, تو سوشل لائف میں بھی انوالو رہے. اور ہفتہ اتوار جو کرتے تھے کاروبار اس وقت کرونا بھی نہیں تھا, کہ تاکہ لوگ اپنی فیملی کو پورا وقت دے سکیں, 2 دن اور انجوائے کر سکیں اور 5 دن کام کریں. تو انڈیا میں تو انہوں نے ایک کاروبار کو کھول دیا اور انہوں نے کہا یہ اصل جس کے تحت آپ کام کریں اور رسک لے لیا. تو اب یہاں بھی لے لیں, اب 7 ہے 7 بجے کر لیں, 8 9 بجے کر لیں. اور میرا خیال ہے یہ میری ایک تجویز ہے گورنمنٹ کو کہ 8 بجے ریگولر ٹائم مارکیٹ میں, کیونکہ دیکھیں باہر بھی لوگ بھاگتے ہیں, رش کرتے ہیں. ہماری بھی فیملی کے ممبران جو باہر رہتے ہیں وہ 8 بجے سے پہلے اگر فون کر دو نا 7 سوا 7 بجے باجی کبھی جا رہے ہیں جب پہنچ رہے ہیں, ہم نے چیزیں لینی ہیں 8 بجے مارکیٹ والے. کیا یہ اچھی بات نہیں, اچھا ٹائم ہے 8؟ جی آپ کی بات کے لیے آپ کو پبلک کو پہلے عادت ڈالنا پڑتی ہے, کیونکہ ہم لوگوں کی نا عادتیں سے ملتی ہیں. رات 11 بجے تک 12 بجے تک ٹھیک ہے آپ کی بات کی سوشل لائف نہیں رہ جاتی, ٹھیک ہے آپ کی بات سے کوئی وہ جو ہے نا وہ آدمی ختم ہو جاتا ہے. لیکن یہاں پہ جو کاروبار کی ٹائمنگز ہیں وہ تو ہے ہی شان. اب دیکھیں انہوں نے گرمیوں کے دنوں میں 7 بجے مارکیٹ بند کرتے ہیں, شدید گرمی میں جو شاپنگ کرنے کا کسٹمر ہے وہ نہیں آتا, کیونکہ گرمی سردیوں میں تو پھر میرے سمجھ میں آتا ہے, گرمیوں میں 7:15 بجے تو مغرب کی نماز ہو رہی ہے, اب یہ 7 بجے مارکیٹیں بند کر رہے ہیں تو اس پتہ نہیں کون آئے گا. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ نے انڈیا والی بات کی نا, دیکھیے ہماری ہے 22 کروڑ آبادی, انڈیا کی ہے 1.25 ارب آبادی. وہاں پہ لوگ جو ہے نا وہ بہت نیچے کی زندگی گزارتے ہیں. وہاں پہ تو فٹ پاتھوں پہ رات کو جگہ نہیں ملتی سونے میں. آپ کے ادھر تو یہ چیز نہیں, آپ کے ادھر تو بہتر حالات ہیں پہلے سے. ہاں اور میں نہیں کہتا اگر خان صاحب اور کچھ عرصہ کنٹینیو کر گئے تو پھر جو سفید پوش ہے وہ بھی باہر فٹ پاتھوں پہ سویا کرے گا. یہ تو آپ دیکھیں نا جیسے ڈالر چلا گیا 170 پہ چلا گیا, مہربانی ہے خان صاحب آپ کی. چینی 50 میں لیتے تھے 90 پہ چلی گئی, مہربانی ہے خان صاحب آپ کی. اسی طرح پٹرول 65-70 میں آپ کے اسد عمر صاحب بہت کچھ کہتے تھے, 100 پہ چلا گیا, آپ نے ایک دن میں 25 روپے بڑھایا, تو مہربانی خان صاحب آپ کی. اسی طرح باقی ساری چیزیں ہیں, 150 روپے میں گھی لیتے تھے, ڈالڈا 1 کلو 250 روپے میں لے رہے ہیں. خان صاحب مہربانی ہے آپ کو تو نہیں, آپ نے کبھی خریدی ہو کوئی چیزیں تو آپ کو پتا ہونا کہ مارکیٹ میں کیا چل رہا ہے, کتنا فرق پڑ گیا. آپ کہتے ہیں سب اچھا ہے,
सब अच्छा नहीं है, बल्कि कुछ भी अच्छा नहीं है हसन साहब, कुछ भी अच्छा नहीं है, और आगे कुछ अच्छा होने की उम्मीद भी नहीं नज़र आती। बात ये है कि आपको कोई एक सिमत नज़र आए ना हुकूमत के लिए, आपकी बेहतरी के लिए कोई काम कर रहे हैं, यार अच्छा चले 6 महीने बाद कुछ बेहतर हो जाएगा, साल बाद कुछ बेहतर हो जाएगा। आपने जो बुनियाद ज़िंदगी हैं उनकी कीमतें इतनी बढ़ा दी हैं कि उनमें से बंदा निकल के तो बाकी कुछ और, आप इसी सर्कल में सर्वाइव करेंगे, इसी में आप घूमते हैं और आप कुछ नहीं कर सकते। ये मसला इस वक्त, और ये मेरा अकेले का नहीं है, ये तो इस वक्त मैंने आपको बताया जो 80% पॉपुलेशन है ये उसका मसला है, और हुकूमत को उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, क्योंकि शायद हम इसी काबिल है, जैसी आवाम होगी वैसे हाकिम आ जाते हैं, तो आ गए हैं बस ठीक है, इसी काबिल है। और के नाम प्रोटेस्ट करते हैं, तो हम बचपन में कभी सुना था बहुत बड़े बूढ़ों से कि 8 आने पड़े थे कि 1 रुपया बड़ा था तो लोग टीके मारते हुए सड़कों पे आ गए थे, तो उस हाकिम को जाना पड़ा था। अब तो भाई पता ही नहीं होता, आप एक चीज़ आज 100 रुपये की खरीदते हैं, सुबह 110 की 120 की हुई होती है, और कोई किसी से पूछ ही नहीं सकता कि ये किस तरह ये महंगी हो गई। यहाँ पे तो कोई सवाल कर ही नहीं सकता, वो बस इसीलिए है, बस इसी से गुजारा करना है, सब्र शुक्र के साथ वक़्त गुजार है, इन्नल्लाह मअस साबिरीन। बस तो नाज़रीन, इमरान साहब ने तो कांग्रेस की बात की, लेकिन प्रोग्राम को खत्म करने से पहले मैं ये चीज़ कहूँगा कि सब्ज़ियों की कीमत में तो एकदम 2 गुना से भी ज़्यादा इजाफा कर दिया गया है, और जो टमाटर 20 रुपये किलो थे वो 100 रुपये 120 रुपये इलाके के हिसाब से बिक रहे हैं। आप और हसन साहब एक बात और जाते जाते मैं कहना चाहता हूँ, एक बात जाते जाते मैं और आपको कहना चाहता हूँ, देखिए मुझे बड़ा पहली दफ़ा अगर इन्होंने सोचा ना कौम को रिलीफ देने का, तो पेट्रोल इन्होंने कर दिया 75, ठीक है, और पूरा महीना ये 75 का पेट्रोल कौम को दिलवा नहीं सके। इधर इन्होंने 25 रुपये इकट्ठे बढ़ाए हैं, तो 12 बजे के बाद हर जगह पे पेट्रोल जो है ना वो मिलना शुरू हो गया। तो खान साहब ये है आपकी बिल्ड की पोजीशन, ये है आपकी असल वैल्यू। आप तो मेरा तो मशवरा है, आप शेरवानी पहन के ना अपने घर में शीशे के आगे खड़े होकर उसी बनी गाला के अंदर प्राइम मिनिस्टर से लिया करें, वो ज़्यादा बेहतर है, ना कि आप कौम को आप एक कोई चीज़ मनवा ही नहीं सकते। इस वक्त जैसे हसन भाई ने कहा, इस वक्त बाकी सब्जियों का अब आगे ईद आनी है, टमाटर ये वो हर चीज़ का रेट वो कहाँ से कहाँ कोई पूछने वाला ही नहीं है। तो अल्लाह के सपुर्द है हसन साहब, फिर कोई बात नहीं। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने दोस्त हसन बाज़ को